الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له سبحان الله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له ولا مثيل له ولا مماثل له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وشفاء صدورنا وملجأنا ومأوانا ومولانا محمدا عبده ورسوله سبحان الله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى جل جلاله في القرآن المجيد والفرقان الحميد سبحان الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم سبحان الله سبحان الله وأنزلنا إليكم نورا مبينا سبحان الله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن ولا ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله شاہ صاحب سوئے ادب نہ ہو تو سامنے تشریف لائیں ابھی میمن صاحب شام تشریف لائے حاضرین کرام آج سرکار کے میلاد پاک کا جلسہ ہے تو میں اپنے سلسلہ گفتار کا آغاز کرنے سے قبل حضرت شاہ صاحب سے یہ اجازت چاہوں گا کہ مجھے ارشاد فرمائے کہ میلاد شریف کے کون سے پہلو پر گفتگو کروں سرکار کی ولادت ایک مسئلہ ہے اس وقت کی صورتحال کیا تھی اس وقت کیا کیا چیزیں ظہور میں آئیں کائنات میں کیا کیا انقلابات آئے انبیاء و مرسلین کی صفوں میں کس قدر جوش و خروش پایا گیا ایک پہلو یہ ہے ایک پہلو یہ ہے کہ اس وقت کی سیاسی فضا کیا تھی معاشی حالت کیا تھی اعتقادی حالت کیا تھی جب سرکار تشریف لائے سرکار کے تشریف لانے سے کل ماحول پر کیا اثر پڑا سبحان اللہ ایک اس کی حیثیت یہ ہے
کہ سرکار کے میلاد کے بارے میں انبیاء علیہ السلام کا کیا نقطہ نظر تھا. سرکار سے پہلے بھی کچھ لوگوں نے باتیں کی ہیں, اس میں کس بات کی بو آتی ہے؟ یہ شاہ صاحب سے میں دریافت کر کے گفتگو کرنا چاہوں گا. میں نے آیت برکت کے لیے پڑھ دیے, یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم, اور میمن صاحب کو دیکھ کے ایک ذوق آیا کہ میمن صاحب جس خاندان کے آدمی ہیں, میرے خاندان کے میرے بزرگ سید شہاب الدین یوسف گیلانی, انہوں نے 831 سن ہجری میں بروز سموار 12 ربیع الاول بمقام بدین اس خاندان کے 52 قبیلوں کو مسلمان کیا. میمن جو ہیں وہ اللہ اور اس کے رسول کا فضل ہے اور خاندان گیلانیہ کی کمائی ہے. یہی وجہ ہے کہ پوری زندگی میں 84 ملکوں میں میں گیا ہوں, کوئی میمن شیعہ نہیں دیکھا, کوئی میمن وہابی نہیں دیکھا, کوئی میمن مرزائی نہیں دیکھا, کیونکہ غوث پاک کا فیضان ہے, اس کے فیضان سے جن کو ایمان ملا ان کے ایمان الوکی اور نرالی حالت ہے. تو میں نے چاہا کہ یہ میرے باپ دادے کی کمائی ہے, میری بھی کوئی خدمت چار پیسے ان کے پاس پہنچنی چاہیے. ابھی یہ بھی بوڑھے ہو آئے, کبھی ان کو بہت بچپن میں میں نے دیکھا ہے. میں کراچی 10 دن کے لیے جایا کرتا تھا جب جوانی کا زمانہ تھا, تو مقابلے میں جو دنیا بھر کے نامی شیعہ ہیں وہ جایا کرتے تھے. ایک مرتبہ میں اور ان کے ایک نامی گرامی بزرگ گجراں والے سے ایک ہی ڈبے میں بیٹھ گئے اور کراچی تک باغے فتق پر گفتگو ہوئی, آخر ہتھیار پھینک کے تو وہ اس کے بعد گاڑی سے نیچے اترے. تو اللہ کا فضل ہے کہ مختلف مذاہب باطلہ سے ٹکریں ہوتی نہیں, اہل سنت والجماعت کے دین کو سچ کر کے مانا ہے اور رسمی طور پر نہیں. اللہ وجل بصیرت, سبحان اللہ, تمام درسیات اچھی طرح الحمدللہ پڑھے ہیں, پھر اچھی طرح پڑھائے ہیں, اور اس رسم کی وجہ سے نہیں کہ میں سنیوں کے گھر پیدا ہوا ہوں, نہیں, سنیوں کے گھر ایسے سنیوں کے گھر پیدا ہوا ہوں کہ پتھر اور دیواریں بھی جن کی عظمت کی گواہ ہیں. اس لیے ان کے گھر پیدا ہونا بھی معمولی بات نہیں ہے. پھر میں نے کتابی تحقیقات کے روح سے خود اس کو دریافت کیا کہ سچا مذہب کون سا ہے. آسان بات سچے مذہب کوئی پہچان کے یہ دیکھ لیں کہ مولوی سچے بھی پیدا کرتے ہیں, مولوی جھوٹے بھی پیدا کرتے ہیں, مولوی صحیح العقیدہ بھی پیدا کرتے ہیں, مولوی بدعقیدہ بھی پیدا کرتے ہیں, مگر ولی کسی بدعقیدہ جماعت میں کبھی پیدا ہوا نہیں, آئندہ پیدا ہو سکتا نہیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری. عرض خدمت ہے, علم ذریعہ ہدایت ہے, بذات خود ہدایت نہیں. یوں سمجھیے پنڈی ایک آدمی اسٹیشن پہ کھڑا ہے, اس کے ہاتھ میں ٹکٹ ہے, وہ جو ٹکٹ ہے وہ کراچی پہنچنے کا ذریعہ ہے, خود کراچی نہیں ہے. جس کو ایمان کہتے ہیں وہ منزل مقصود کا نام ہے, علم اس کا ذریعہ ہے. علم سچوں کے پاس بھی ہوتا ہے, جھوٹوں کے پاس بھی ہوتا ہے. علم اور کفر اکٹھے ہو سکتے ہیں, یہ کلیین متباینین نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ ان میں کانٹرڈکشن نہیں ہے. ایک عالم کافر ہو سکتا ہے, کافر ہو کر عالم ہو سکتا ہے. علماء یہود علماء بھی ہیں کفار بھی ہیں کہ نہیں؟ علماء نصارہ علماء بھی ہیں کفار بھی ہیں کہ نہیں؟ مرزا قادیانی عالم بھی اور کافر بھی ہے کہ نہیں؟ ایک کوئی بتاؤ ولی بھی اور کافر بھی ہو. اگر کافر ہے تو ولی نہیں ہو سکتا, ولی ہے تو کافر نہیں ہو سکتا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. سنیوں کے گھر پیدا ہوا ہوں, سنیت کو اچھی طرح سمجھا ہے, سنیت پر عمل کیا ہے, رب کی رحمت کی امید کرتا ہوں اور بڑے یقین کے ساتھ اس مذہب کی خدمت کی ہے. ہر جھوٹے مذہب سے ایک ایک دو دو مناظرے پوری دنیا میں ہوئے ہیں, اور الحمدللہ ایک سچائی کو ثابت کرنے والے کو دقت کچھ نہیں ہوتی. جو دو دو نے چار کہے نا اس کو دقت نہیں, دو دو نے 4.5 کہے اس کو دقت ہوگی, ثابت نہیں ہو سکیں گے. ہمارا جو دین ہے وہ دو دو نے چار کی طرح صاف ستھرا ہے, اس لیے ہمیں کبھی پریشانی نہیں ہوئی کہ یہ بات ہم نے کہی ہے کہاں سے ثابت کریں گے. سبحان اللہ, جب تک قرآن زندہ ہے سنیت زندہ ہے, جب تک حدیث زندہ ہے سنیت زندہ ہے, جب تک سنیت زندہ ہے ولایت زندہ ہے. جس دن سنی دنیا میں نہیں رہے گا ولی نہیں رہے گا. سبحان اللہ, یہ بات خیال میں آ گئی.
اب ارشاد فرمائے کہ مسئلہ میلاد پر کون سے پہلو پر گفتگو جی؟ اس کا مطلب جو میں اٹکے لایا ہوں وہی میں بیان کر دوں. چلو وہ آیت جو پڑھی ہے اس کا ترجمہ عرض کرتا ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ. یا ایوہ الناس. سبحان اللہ. میں بیمار حالت میں آیا ہوں. یہ بچہ میرا شاگرد ہے, اس نے مجبور کیا مجھے. بخار بھی تھا, کھانسی بھی تھی, نزلہ بھی, زکام بھی. آپ کو معلوم ہو رہا گلا بیٹھا ہوا ہے. اس وقت کچھ ساتھی ایسے جو ٹنچ بھاٹا میں میرے پیچھے نمازیں پڑھتے رہے ہیں. کبھی صحت اور سہولت کی وجہ سے بھی لوگ میرے پاس آیا کرتے تھے. ایک مرتبہ میں سبق پڑھا کے بیٹھا ہوا ہوں, ایک پرانا سا کرتا میں نے پہنا ہوا ہے, لیکن میں پہلوان آدمی تھا, باڈی بلڈر تھا, بڑی اچھی صحت تھی. کچھ خواتین آئیں, انہوں نے کہا شاہ صاحب بچوں کے لیے تعویذ چاہیے, اولاد نہیں ہے. میں نے کہا تعویذ صرف جمعہ والے دن کرتا ہوں, ہر روز نہیں کرتا ہوں. واپس جانے لگی عورتیں, سیڑھیوں سے اترنے لگی, تو ایک دوسرے کو کہتی ہے کیا فائدہ ہوا اتنا سفر کیا؟ اس نے کہا چلیے اور کچھ فائدہ نہیں, چند یا پیر سے تکی جڑی ہیں. جوانی کا وقت تھا, صحت تھی, عافیت تھی, خوش آواز تھا. اب گلا بیٹھا ہوا ہے, بیمار بھی ہوں, کتنی بھی تکالیف ہیں, لیکن اس بچے کے اصرار کی وجہ سے میں انکار نہیں کر سکا, آ گیا ہوں. قرآن مجید نے کہا او لوگو قد جاءکم, بے شک آ گیا ہے تمہارے پاس برہان. برہان کے ایک معنی ہے معجزہ. سبحان اللہ. برہان کے ایک معنی ہے دلیل. سبحان اللہ. القرآن یفسر بعضہ بعضا, سب سے اچھی تفسیر ہوگی جو قرآن خود اپنی تفسیر خود بیان کرے. سبحان. ابھی میں اس کو اس فارمولے کو اپلائی کرتا ہوں اس پر. سبحان. تمہارے پاس معجزہ آ گیا ہے, تمہارے پاس دلیل آ گئی ہے تمہارے رب کی طرف سے, اور ہم نے تمہاری طرف نور مبین کو نازل کیا ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان. اس میں سب سے پہلی بات جو انوالو ہوتی ہے اصول تفسیر کی روح سے, اس کو کہتے ہیں وجوہ الخطاب, سٹائل آف ایڈریس. سٹائل آف ایڈریس سے خطاب کی حقیقت کافی حد تک معلوم ہو جاتی ہے. سبحان. جب بچہ اسکول سے آیا ہے, روٹی نہیں کھاتا اور آ کے بستہ کھول کے کام کرنے لگ جاتا ہے, ماں کہتی ہے, باپ کہتا ہے, پتری پہلے ٹوڑا کھائے گی. جو ہی پتری کہا, اس سے وجوہ الخطاب سے فیصلہ ہو گیا ہے, ماں اور باپ دونوں مہربانی کی کوئی بات کرنے لگے ہیں. آتے ہی کوئی شرارت کا کام اسے شروع کر دیا تو باپ کہتا الو کے پٹھے. اب جو ہی الو کے پٹھے کہے گا بات سمجھ آ جائے گی مہربانی کرتا ہے یہ غضبناکوں کے باتیں کر رہا ہے. جس کے کام کی بات ہو اس کا نام لیا جایا کرتا ہے. سبحان اللہ. سبحان. میں آپ کو کہوں برادران اسلام, محترم حاضرین, سبحان اللہ, یعنی جن کو بات, جن کی بات, جن کے کام کی بات کر رہا ہوں ان کا نام لیا ہے. استاد کہتا ہے سنو میرے شاگردو, باپ کہتا ہے سنو میرے بیٹو, پیر کہتا ہے سنو میرے مریدو, استاد کہتا ہے سنو میرے شاگردو, ایک لیڈر کہتا ہے سنو میرے ووٹرز, میرے سپورٹرز. لیکن جب رب نے کہا یا ایھا الناس, او لوگو, لوگوں میں مومن بھی ہیں, کافر بھی ہیں, یہود بھی ہیں, ترسا بھی ہیں, اپنے بھی ہیں, بیگانہ بھی ہیں, الناس میں تمام نوع انسانیت آ گئی, جس کا مطلب یہ ہے کہ اگر سارے انسانوں کی ضرورت نفع کی بات نہ ہوتی تو اب سب کو مخاطب نہ کرتا. بات خیال میں آ رہی ہے نہیں؟ ایسے نہیں بیٹھنا جیسا ختم خواجگان پڑھنے کے لیے آپ بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کے چہروں پر رسپانسو ایٹیچیوڈ ہو, پتہ چلے آپ کوئی جوابی کارروائی کر رہے ہیں. سامنے دیوار ہے, میں اس کو بات کروں, دیوار کچھ نہیں کہے گی. اگر آپ بھی اسی طرح کریں تو یہ اچھی بات تو نہیں ہوگی نا. آپ کے چہروں پر کوئی اچھے یا برے تاثرات پیدا ہونے چاہیے. جب آدمی بات سنتا ہے اس کے چہرے پر ایک ریل چلتی ہے, اس سے پتا چلتا ہے بات کتنے پرسنٹ اس نے سمجھی ہے, اس کے دماغ میں کنفیوژن آ گئی ہے لیکن کس جملے پر آئی ہے. پھر ایک ذہین متکلم جو ہے اس کی پیشانی کو پڑھ کے اس کا جواب دے دیتا ہے اس کے سوال سے پہلے. اسے طالب علم کا وقت بھی بچتا ہے,
اور بات کرنے والے کا وقت بھی بچتا ہے، لیکن آپ اگر گھر سے قسم کھا کے آئے خاموش بیٹھنا ہے بالکل، تو پھر آپ سے بات کرنا خاصا مشکل ہوگا. کیونکہ یا ایھا الناس، اگر یہودی کے بھی نفع کی بات نہ ہوتی الناس نہ کہتے، نصرانی کے بھی نفع کی بات نہ ہوتی الناس نہ کہتے، سکھ اور گبر ترسا کے نفع کی بات نہ ہوتی یا ایھا الناس کبھی نہ کہا جاتا. رب نے کہا جس نے میں سب کا رب ہوں، میرا مدینے والا ساری کائنات کا رسول ہے، جس نے میں سب کا پالنہار ہوں، اسی طریقے سے اس کے سایہ عاطفت میں پوری کائنات کھڑی ہے، یہ سب کے نفع کی چیز ہے. اس لیے سنو سارے لوگوں، اور اگر ایک آدمی کہے اور سنو جوانوں یہ پانچ من پتھر اٹھاؤ، تو ان میں ایسے بھی نہیں جو من بھی اٹھا سکیں، تو پھر یہ کہنا مومن ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ معلوم ہے بات کرنے والے کی یہ ذمہ داری ہے، جن کو خطاب کرے، جن کے مطلب کی بات کہے، ان کے تصرف میں ہو، ان کے اختیار میں ہو، ان کی مار میں ہو، ان کے شعور میں ہو، ان کے نفع کے لیے وہ استعمال ہو سکتی ہو، پھر کہنا صحیح ہے. یعنی جس کو ہم پیش کرنے لگے ہیں، آنکھیں رکھتا ہو، دماغ رکھتا ہو، کان رکھتا ہو، ناک رکھتا ہو، زبان رکھتا ہو، حواس خمزہ ظاہری اس کے کام کرتے ہوں، مدینے والا اس کو نظر نہ آئے، یہ کس کتاب میں لکھا ہوا ہے؟ یہ وہ ذات ہے. تکبیر، اگر ٹنچ میں آپ میرے پیچھے نماز پڑھتے رہے ہیں، ایک اور بھی ساتھی آئے، تو بتاؤ ایسے دو جمعے بتا سکتے ہو کہ دونوں جمعوں پر ایک ہی تقریر کی ہو؟ ایسا کبھی نہیں کیا. ہر روز نیا تور نہیں برکے تجلی. بے شک آپ نے اس موضوع پر ہزاروں تقریریں سنی ہوئی ہیں، لیکن بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ یہ وجوہ الخطاب کا جو پرنسپل ہے اصول تفسیر میں، یہ بڑا بنیادی کردار ہے تفسیر کا، کہ جس سے بات ہو رہی ہے اس کے کام کی بھی ہے اور اس کے ادراک میں بھی آ سکتی ہے. کا چڑھتا سورج کس کے ادراک میں نہیں آئے گا؟ سبحان اللہ. چاند کی چاندنی کس کے ادراک میں نہیں آئے گی؟ پھول کی خوشبو کس کے ادراک میں نہیں آئے گی؟ ناک ہو تو پھول کی خوشبو آئے گی. کہا اگر وہ انسان کا اطلاق اس پر آتا ہے، تو مدینے والے کا کوئی نہ کوئی پہلو اس کی سمجھ میں بالکل آئے گا، جو سچائی پر دلیل قطعی ہوگا. سبحان اللہ. مثلا سرکار کی ولادت ہوئی، قرآن نے یہ جملہ بولا ہے نا، اے لوگو تمہارے پاس آ گیا ہے کیا؟ معجزہ، دلیل. اب آ گیا ہے، اس کی کوئی تاریخ بتائی ہے؟ ماضی مطلق. آپ نے جب سر پڑھی ہوگی تو ماضی مطلق کی تعریف کیا بتلائی ہوگی؟ وہ ماضی جس پر قریب یا دور کی کوئی قید نہ ہو وہ مطلق ہوتی ہے. کہنے والا کہہ سکتا ہے اسے میلاد کس طرح ثابت کر سکتے ہو؟ وہ اللہ کے بندے ماضی مطلق ہے. سبحان اللہ. اور اس کے قبل میں قد لگائیں تو ماضی قریب بن جاتی ہے. یعنی تو سمجھتا ہے میلاد کو گزرے ہوئے بڑی مدتیں گزر گئی ہیں. اجے بھی سانو او پہ دس دے بہلے بوٹے کا ہی میرے علی تائیوں رل کے بیٹھے جد سکھ دوانو آئی. سبحان اللہ. میلاد کا معاملہ پرانا نہیں ہوا، ابھی کل کی بات ہے، میرا یار آیا. سبحان اللہ. مجھے وہ یاد پڑتا ہے کہ جب پاکستان بنا، پاکستان کا اعلان ہوا، میں دلی تھا، دلی کی شاہی مسجد میں جمعے کی نماز پڑھی، تو ابوالکلام آزاد دیوبندی مولویوں میں سے ایک مولوی صاحب تھے، ہے وہ سید کا بیٹا تھا، لیکن جاتے جاتے وہ فریب خوردہ شاہی جو پلا ہو کر گسوں میں، اسے کیا خبر ہے کہ کیا ہے لہو رسم شاہ بازی. صحبت آدمی کو جنت بھی دلاتی ہے، صحبت آدمی کو دوزخ میں بھی لی جاتی ہے. وہ کہتا ہے ابھی تو کل کی بات ہے کہ دریائے جمنا کے کنارے ہمارے فاتحین نے وضو کیا تھا، یہ تو صدیوں کی بات تھی، لیکن تعبیر میں اس کو کہا جا سکتا ہے کل کی بات ہے. یہ اونچے اونچے مینار دلی کی شاہی مسجد کے جھک جھک کے تم سے سوال کرتے ہیں، تم کہاں جا رہے ہو؟ آج تو چند دن گزرے ہیں کہ تمہاری تلواروں سے تمہارے فاتحانہ خون ٹپکتے ہوئے لوگوں نے دیکھے ہیں، یہ تو کل کی بات ہے.
اگر ان کی صدیوں کی بات کل کی بات ہے، کیوں؟ کہ ان واقعات کو اتنا دہرایا گیا کہ تازہ ہیں۔ مدینے والے کا میلاد پاک کا کئی سال گزر گئے، لیکن پرندوں کی زبانوں سے، انسانوں کی زبانوں سے، کافروں کی زبانوں سے، مومنوں کی زبانوں سے، عورتوں کی زبانوں سے، بچوں کی زبانوں سے، ابو جہل کی زبان سے یہ بات نکلی کہ ہم نے وہ تماشا دیکھا ہے جس تاریخ سرکار کی ولادت ہوئی۔ تو میں اس وقت آیا، کعبے کا نمبردار تھا نا، وہ پریزیڈنٹ تھا نا، چیف آف دا اسٹیٹ تھا۔ اس نے کہا میں نے آ کر کے دیکھنا چاہا کہ کعبے شریف میں کیا صورت حال ہے۔ دیکھا کہ سارے بت گرے ہوئے ہیں۔ سوچنے لگا یہ کس نے گرائے ہیں، ابھی سرکار کی ولادت ہوئی ہے، بتوں کی مخالفت شروع ہی نہیں ہوئی، یہ بت گرے ہوئے کیوں ہیں؟ ان کا کوئی دشمن ہوتا تو میں فیصلہ کرتا کہ فلانے گرائے ہوں گے۔ کہتا زلزلہ ہوا ہوتا تو سارے شہر کو پتا ہوتا، زلزلہ ہوتا کوئی بت ادھر گرا ہوتا، کوئی ادھر گرا ہوتا، کسی کا منہ ادھر ہوتا، کسی کا ادھر ہوتا۔ یہ سارے ایک ہی طرف، شمال مشرقی کونے کی طرف سارے منہ کر کے بت گرے ہوئے ہیں۔ معلوم ہے یہ بت اپنے ارادے سے گرے ہیں، حادثے سے نہیں گرے۔ اب پتھروں کو ارادہ کہاں ہوتا ہے؟ کہتا یہ منظر دیکھ کے میں بڑا حیران ہوا، صبح کے وقت مجھے پتا چلا سرکار کی ولادت ہوئی ہے۔ تو بتوں کے گرنے سے، برہان ایک ایسی دلیل کا نام ہے جس کو سمجھنے کے لیے مقدمات کو ترتیب نہ دینا پڑے۔ یہ منطقیوں کی بحث ہے، یہ برہان انی ہے، یہ برہان لمی ہے، لیکن لغت کے اندر اس کے معنی برہان انی یا برہان لمی کی بحث نہیں ہے۔ مقدمات کو ترتیب دیے بغیر جو بات سمجھ آتی ہے بداحت کے لیے، جس کو سیلف ایویڈنٹ کہتے ہو نا انگریزی میں، سیلف ایویڈنٹ، جو بات خود بخود سمجھ آتی ہے۔ سمجھ آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آپ اگر چاند نکلا ہوا دیکھیں تو دلائل پیش کرنے کی ضرورت پیش آتی ہے؟ سورج نکلا ہوا دیکھیں دلائل پیش کرنے کی ضرورت پیش آتی ہے؟ کہا یہ سیلف ایویڈنٹ تھی۔ اس وقت میں سمجھ گیا رات کے وقت جو بت گرے وہ اسی کی وجہ سے گرے ہیں۔ ایک ایسی برہان جو کافر کی سمجھ میں بھی آئی ہے، مومن کی سمجھ میں بھی آئی ہے، وہ برہان پیش کی۔ اب برہان کے دو ترجمے میں نے کیے ہیں، ایک برہان کے معنی دلیل، ایک برہان کے معنی معجزہ۔ اب دونوں کی بات سنو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ وقالت اليهود لیست النصارى على شيء۔ سبحان اللہ۔ یہودیوں نے کہا کہ نصرانیوں کا کوئی مذہب نہیں، نصرانیوں نے کہا یہودیوں کا کوئی مذہب نہیں۔ آخر وہ سرکار کے خوف کی وجہ سے اکٹھے ہو گئے، انہوں نے پھر مل گئے، یہ نعرہ لگایا لن يدخل الجنة، لن يدخل الجنة الا من كان يهودا او نصارا۔ سبحان اللہ۔ کہ جنت میں یا یہودی داخل ہوگا یا نصرانی داخل ہوگا، اور کوئی داخل نہیں ہوگا۔ رب نے کہا کل تم ایک دوسرے کو کافر کہہ رہے تھے، آج تمہاری یونٹی بن گئی ہے، میرے خوف نے تمہیں دوست بنا دیا ہے۔ کل کہتے تھے کافر، یہ کہتے وہ کافر، وہ کہتے تھے یہ کافر۔ ہاں تو برہانکم ان کنتم صادقین۔ سبحان اللہ۔ اگر اس قول میں سچے ہو تو دلیل لاؤ۔ جو برہان کے معنی دلیل کے کیے ثابت ہو گیا نا۔ رب نے کہا تم کہتے ہو جنت میں صرف یہودی داخل ہوگا یا نصرانی ہوگا، اور کوئی داخل نہیں ہوگا اسلام کی مخالفت کے لیے۔ رب کہتا ہے ہاں تو برہانکم ان کنتم صادقین، اگر سچے ہو تو دلیل لاؤ۔ ثابت ہو گیا نا، اس کا معنی دلیل کے ہے۔ اب دوسرا معنی اس کا میں نے کیا ہے ایک معجزہ۔ اب معجزہ ترجمہ کرنے کی صورت میں قرآن کی شہادت پیش کرتا ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پروردگار نے فرمایا وَاضْمُمْ يَدَكَ إِلَى جَنَاحِكَ تَخْرُجُ بَيْضَاءَ مِنْ غَيْرِ سُوءٍ۔ سبحان اللہ۔ تو اپنا دانا ہاتھ اپنی بغل میں اس طرح ڈال، نکالے گا تو روشنی دے گا۔ سبحان اللہ۔ اور دوسرا یہ میری لاٹھی ہے، یہ لاٹھی لے لے۔ فَذَانِكَ بُرْهَانَانِ، یہ دونوں معجزے ہیں تیرے لیے۔ اب معجزہ کا معنی قرآن سے ثابت ہوا نا۔ اب دونوں معنوں کے اعتبار سے بحث کرتے ہیں۔ اللہ، پہلا یہ کہ یہ دلیل ہے
دلیل کس کو کہتے ہیں جو مدلول پر دلالت کرے، کہتے ہیں اس بات کو، اس کی دلیل پیش کرو، ان بات کو ثابت کرو، سرکار کس کی دلیل ہے؟ کہا رب کی دلیل ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، رب کی دلیل ہے، کس طرح دلیل ہے؟ کہا کہ کائنات کے ایسے شواہد اکٹھے ہوئے ہیں جو سرکار کے پاس اکٹھا ہو جانے کی وجہ سے سرکار کو دلیل قرار دے دیا۔ کہا پوری روئے زمین پر جو خدائی کی بحث چلی وہ کس طرح چلی؟ جو زیادہ زور والا ہے وہ خدا ہے۔ انسان نے جب لوہے سے پتھر کو توڑا، اس نے کہا لوہا خدا ہے، لوہے کو پوجنے لگا، لوہے کے زور کی وجہ سے اس نے پتھر کو پوجا۔ جب پتھر کو اس نے آگ میں جلایا، آگ میں جل کے چونا بن گیا، جو سیمنٹ بن گیا، اس نے کہا آگ کو پوجتے ہیں، یہ اس سے زور والی ہے۔ جب آگ پر پانی ڈالا، آگ بجھ گئی، اس نے کہا آگ سے پانی زور والا ہے، اس لیے اس کو پوجتے ہیں۔ جو جل کی پوجا ہوئی اس بنیاد پر ہوئی۔ اچھا پھر چاند سورج کی پوجا کی ہوئی، کہا جب وہ چمکتے ہیں ان کے بخارات اٹھتے ہیں اور پانی خشک ہو جاتا ہے، تو پانی کو اگر قابو کرنے والی کوئی طاقت ہے تو شمس و قمر کی شعائیں ہیں، اس لیے چاند اور سورج کو پوجتے ہیں۔ جنہیں پتا چلا کہ چاند اور سورج جو ہے ان کو فرشتے کنٹرول کرتے ہیں، ان کا چلو پھر فرشتوں کو پوجتے ہیں، وہ اس سے زیادہ زور والے ہیں۔ اب جیسا پوجتے پوجتے پتھروں اینٹوں لوہوں سے پہنچ گئے فرشتوں تک، تو سرکار کے میلاد والی تاریخ کو فرشتے آئے، انہوں نے سرکار کی بارگاہ میں طواف کیا اور سرکار دو عالم السلام کی بارگاہ میں سلامی مجرا پیش کیا، تو اس کی طرف جھکے تو ساری دنیا اس طرف جھک گئی کہ کبھی ہم نے لوہے کو چھوڑ کے، پتھر کو چھوڑ کے لوہے کو پوجا، لوہے کو چھوڑ کے آگ کو پوجا، آگ کو چھوڑ کے پانی کو پوجا، پانی کو چھوڑ کے چاند کو پوجا، چاند سورج کو چھوڑ کے فرشتوں کو پوجا۔ آج جن کے سامنے فرشتے جھکے ہیں، چلو ان کو پوچھتے ہیں، سرکار نے سر سجدے میں رکھ کے اسے اعلان کر دیا، مجھے نہیں پوچھنا، اس کو پوچھو جس کو میں پوچھتا ہوں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ پہلے سجدے کی قیمت بنتی ہے، سرکار کا جو پہلا سجدہ ہے جناب، دلیل بنی کہ نہ بنی؟ جب پوری دنیا کی توجہ اس طرح ہوگی، دلیل اسے کیسے جو مدلول پر دلالت کرے؟ مثلا آپ دیکھتے ہیں جنگل میں ہیں، پانی کی تلاش میں ہیں، تلاش کرنا چاہتے ہیں، آپ کے پاس کوئی نشانی نہیں ہے جسے پوچھے، جسے پتا کر چلے پانی ادھر ہے۔ آپ دیکھتے ہیں جناب جانوروں کے پاؤں کے نشانات لگے ہوئے ہیں، آدمی سمجھتا ہے جہاں سے چار پائے تو گزرے ہیں، تھوڑی دیر کے بعد پرندے وہاں سے ڈھلتے ہوئے نظر آتے ہیں، کہتے ہیں یہ پرندوں کا کوئی مقصد سلام کے لیے تو نہیں آئی ہے، دانے بھی یہاں نہیں ہیں، پانی کے لیے آئے ہیں۔ تو پرندوں کا وہاں جھکنا، چار پائوں کے پاؤں کا نشانات ادھر ملنا، یہ دلیل ہے پانی کے موجود ہونے کی۔ دلیل اسے کہتے ہیں جو دلالت کرے۔ ساری کائنات کی دلالت رب پر جو ہے وہ بولتی نہیں ہے، مثلاً سورج کہتا ہے رب ایک ہے مگر بول کے بات نہیں کرتا، چاند کہتا ہے رب ایک ہے پر بول کے بات نہیں کر سکتا، ستارے کہتے ہیں رب ایک ہے پر بول کے بات نہیں کر سکتے، جانور کہتے ہیں کہ رب ایک ہے پر بول کے بات نہیں کر سکتے۔ جس کے سامنے کل کائنات جھکی ہے، اس نے بول کے کہا ہے میں اس رب کو رب کہتا ہوں جسے مجھے بھیجا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اب میلاد کی قیمت سمجھ آئی ہے؟ جن لوگوں نے کبھی جذبات میں آ کے کہا کہ میلاد منانا شرک ہے، ان سے پوچھو اگر کسی نے سرکار کو خدا ماننا ہوتا تو میلاد تو کبھی نہ مناتا، اللہ تو لم یلد ولم یولد ہے، نہ اس نے کسی کو جنم دیا ہے نہ اس نے کسی سے جنم پایا ہے۔ جس کا کوئی جنم دن مناتا اس کو خدا نہیں سمجھتا، خدا سمجھتا ہوتا تو اس کی ولادت کا دن نہ مناتا۔ اچھا اس حقیقت کو سمجھنے کے بعد یہ بات تو آسانی سے سمجھ میں آ گئی کہ سرکار کا میلاد ایک دلیل ہے، پر کس پر دلالت کرتا ہے؟ ذات باری پر دلالت کرتا ہے۔ کس انداز سے کرتا ہے؟ مثلا طاقت ہے، ایک آدمی پتھر اٹھاتا ہے، پانچ من پتھر اٹھاتا ہے، یہ اس کی طاقت پر دلالت کرتا ہے۔ لیکن اگر طاقت کا دعوے دار ہو
تو چائے کی پیالی ہاتھ میں لے تو اسے ہاتھ کانپنے لگ جائیں تو یہ دلیل بنے گی؟ جس طرح کا دعویٰ ہوتا ہے اس طرح کی دلیل چاہیے ہوتی ہے. بات سمجھائی؟ اگر مٹھاس کا دعویٰ کرے اور کریلا پیش کر دے تو کیا خیال ہے مٹھاس اسے ثابت ہوگی؟ رب کے وعدہ اولا شریک ہونے کا دعویٰ کرے تو دلیل وہ بنے جو کچھ بھی نہ کر سکتا ہو. کہا میرا خدا وعدہ اولا شریک ہے اور اس کی طاقت کے سامنے کل کائنات سرنگو کھڑی ہے. کیا ثبوت ہے اس کا؟ کہا دیکھو ایک انگلی کا اشارہ کرتا ہوں چاند ٹکڑے ہو کر کے زمین پر آ جاتا ہے. اگر اس کے بنائے ہوئے انگلی میں یہ طاقت ہے تو بنانے والے کی طاقت کا کیسے؟ سمجھ میں آ گئی ہے؟ بے شک وہ ہم نے میلاد پر بہت تقریریں سنی ہوئی ہیں لیکن آگے آگے دیکھے پانی زیادہ گہرا آ رہا ہے. میں کوشش تو کرنا جی اگلی آ رکھی تھی نا با یہ پٹواریاں نہیں بولی نہ لفظ ہے جلا دانت اتھرا جا ہوا ہے نا قابو نہ نشا ہے اگے کلی ہونی انیج ٹھوکی ہوئی. وہ پہلی کلی دوسری کلی تیسری آخری کلی کے آنے آخری آ جڑے اتھرے قسم نے دانت ہونے نا جلا اگلے آ رکھی تو پچھو ہل دبانے نے چنگی طرح نال اولا جناب سیاڑا جی منہ رکھی تو بہی رہنے. اس طرح مانا ہے اگلی آ رکھی تو بانا. میں کوشش یہ کرتا ہوں کہ بات بہت آسان کروں لیکن وہ ورزش ایسے اکھاڑے میں کرتا ہوں جہاں کافی زور لگتا ہے تو پھر اسی وزن کی ایکسرسائز ہو جاتی ہے. عرض ہے حضرت نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم خدا کی وحدانیت کا اعلان کرتے ہیں. خدا ایک ہے کا ثبوت؟ نے کہا میں اس کا بنایا ہوا ہوں میرا ثانی کوئی نہیں. جس کے بنائے ہوئے کا ثانی کوئی نہ ہو تو بنانے والے کا ثانی کہاں سے لاؤ گے؟ جیسا دلی کی شاہی مسجد بنانے والا کہے جناب میں بہت بڑا کاریگر ہوں میرے برابر کا کاریگر کوئی نہیں. پوچھو ثبوت؟ وہ کہا یہ دلی کی شاہی مسجد نظر آ رہی ہے؟ جی نظر آ رہی ہے. کہا اس جیسی مسجد پوری روئے زمین پر کوئی ہے؟ ان کا نہیں ہے. کہا جب میرا یہ سنت بتا رہی ہے میرے ہاتھ کی کارکردگی بتا رہی ہے اس کا ثانی کوئی نہیں تو میرا ثانی کوئی کیسے ہوگا؟ اب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پاک ایک ایسی ذات پاک ہے جس کو ظاہری صورت کے اعتبار سے دیکھیں تو گئے دونوں جہاں تو نظر سے گزر تیری شان کا کوئی بشر نہ ملا تیری ہر جگہ دیکھی نرالی پھبل پتہ تیرا کسی کو مگر نہ ملا پتہ تیرا کسی کو مگر نہ ملا. جب میں اس کا بنایا ہوا بے مثل ہوں میری صورت جیسی کسی کی صورت نہیں تو میرے مصور جیسا کوئی اور مصور بھی ہے؟ اور میری طاقتوں کا یہ اندازہ کرو ڈوبا ہوا سورج ہے تاریخ انکار کرتی ہے ڈوب جائے تو واپس نہیں لوٹتا. کہا علی کی نماز لے کے ڈوبے ہو تم کیا یاد کرو گے کسی کی نماز لے کے چلا ہوں؟ آج علی کا نعرہ بھی موافق نہیں پڑتا. بیچ میں بیسیوں نعرے علی کی ضد سے شروع کر دیے ہیں. نہیں علی کا نعرہ خود نبی نے مارا ہے. اس کو چھپانے سے کچھ گزارا نہیں ہوگا. پہلی مرتبہ نعرہ حیدری لگایا کس نے؟ فرشتوں نے. کس جگہ؟ بدر کے میدان میں. جبریل نے لگایا؟ کہا نہیں یہ جبریل کا نعرہ نہیں. کہا میکائیل نے لگایا؟ کہا اس کا نعرہ نہیں ہے. اسرائیل نے لگایا؟ کہا اس کا نعرہ نہیں ہے. اسرافیل نے لگایا؟ کہا اس کا نعرہ نہیں ہے. کس نے لگایا؟ کہا داروغہ جنت نے لگایا رضوان اس کا نام ہے. اس کو شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی نے ازالت الخفا ان خلافت الخلفاء اس کے اندر لکھا ہے. سید محب الدین تبری نے ریاض النظرہ کے اندر لکھا ہے جن کا سنِ وفات 694 ہے اور مکہ شریف کعبہ شریف کے اندر شافیوں کا امام ہے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی ایک ایک صفحہ چار چار مرتبہ ان کا نام لاتے ہیں. انہوں نے لکھا ہے. بات سمجھنے والی کیا ہے؟
یہ بات دھیان میں آ رہی ہے نہیں آ رہی؟ سبحان اللہ. کافی توجہ کریں گے تو اگلی بات کروں گا. سبحان اللہ. ادھر مجھے کوئی مجبوری نہیں, میں تو زندگی کے تھوڑے دن رہ گئے اب. بات پر پوری توجہ کریں گے تو اگلی بات کروں گا. جب یہ بڑے بڑے کام کرنے والے فرشتے یہ نعرہ لگا سکتے, انہوں نے کیوں نہیں نعرہ لگایا؟ کہا داروغہ جنت کو بھیجا تو نعرہ لگا, کیونکہ جو آخری امیگریشن ہوگی نا جنت کی طرف جاتے وقت, اس پر داروغہ جنت ہوگا. ریاض النظرہ کے اندر محب الدین تبری نے لکھا ہے, آل حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ القمرین سوا 27 کے اندر لکھا ہے, وہ کون ہے کہ پل صراط پر سے گزرتے ہوئے جس کے ہاتھ کا پاسپورٹ اور اس کے 10 خط پہلے چیک کیے جائیں گے, جب تک علی کا پاسپورٹ نہ نکلے, جب تک علی کے 10 خط نہ نکلیں, خواہ کوئی صوفی ہے, خواہ ولی ہے, خواہ غوث ہے, خواہ قلندر ہے, خواہ صحابی ہے, کوئی بھی ہے, اس سے نہیں گزر سکتا. واہ علی, قیامت کے میدان میں تیرے راز کھلیں گے. اس اندھوں کی پٹی سے, آنکھوں سے پٹی اترے گی, انہیں سمجھ آئے گا. کسی نبی ولی غوث قطب قلندر پیر کی پرسش نہیں ہوگی, علی کی پرسش کیوں ہوگی؟ کہا یہ بتانا چاہتے ہیں جیسے نبیوں میں میرے مصطفیٰ کا ثانی کوئی نہیں, زمرہ آل اللہ میں اولیاء اللہ میں علی کا ثانی کوئی نہیں, کہ پہلی امتوں میں بھی جو ولی بنائے وہ علی نے بنائے. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حاضری. کوئی بات میں جذبات میں آ کے نہیں کہہ رہا ہوں, تحقیق کی بات کر رہا ہوں. مجھے پتا ہے میں سید برادری کا آدمی ہوں, مولوی کو 100 لغزش ہو جائے مولوی کہتے کوئی بات نہیں, اکثر ہو جاتی ہے بات. سیدہ کو ان کو کاٹا ہوا تھا کہ سر کوئی مولوی صرفہ نہیں کرنا, کرپا شاہ اور نماز پہ پڑھانے اسلام آباد لے لیے تھے, شاہ اور لنگوٹا بدا سا کہ سر راجے نے سر انہوں نے لنگوٹے ایسا پہ گیا سیدے گئے تھے. دعا راجا کنڈی برات مانا ہوں کہ چائے کھاٹو کوئی پیو لگنا ہی ہے, وہ سیدہ نے لنگوٹے ہیں روزانہ کدو سر پہنے ہونے نہیں. جو باتیں میں کر رہا ہوں میں ذمہ داری سے کر رہا ہوں, مجھے پتا ہے میری بات کا کوئی نظر انداز نہیں کرے گا, تحقیق کریں گے, پیچھا کریں گے. سبحان اللہ. سبحان, لیکن جس کی جس کیا کہ سٹ ماری نہ 100 کی منع کرنا ادھر نہ کر شام یہ رستہ اوکھائی. ہاں جی, آل حضرت فاضل بریلوی کا کہنا ہے وہ کون ہے پل صراط پر جس کے پاس بورڈ کی چیکنگ ہوگی, جب تک علی کے 10 خط نہیں نکلیں گے پار نہیں ہوگا. بات سمجھ آ رہی ہے نہیں آ رہی؟ کا داروغہ ہے جنت, تو جا کہ تو جنت کا داروغہ ہے, آخری مرتبہ جب چیکنگ ہو تو چہرے سے بھی پہچانتا ہو. بدر کی جنگ میں جا کے نعرہ علی کا لگا, جس کے چہرے پر خوشی کے آثار آئے وہ سچا ہے, جس کے چہرے پر خوشی کے آثار نہ آئے وہ جھوٹا ہے. حضرت جابر ابن عبداللہ انصاری اور حدیث کی مشہور کتاب ترمذی شریف کہتے کننا نعرف المنافقین ببغضہم علیہ, داڑیاں منافقوں نے بھی رکھی ہوئی تھیں, مومنوں نے بھی رکھی ہوئی تھیں, نمازی وہ بھی تھے, نمازی یہ بھی تھے, اذانیں وہ بھی کہتے تھے, اذانے یہ بھی کہتے تھے, اقامتیں وہ بھی کہتے تھے, اقامتیں یہ بھی کہتے تھے, اور پانچے بھی جیسے بندر کی کلندر کی بندریاں نہیں ہوتی گردن کے ساتھ اس کے اظہار بند باندھا ہوا ہوتا ہے, اسے پانچے بھی خوب اوپر اٹھا کے رکھتے تھے, مونچھیں بھی کانوں تک منڈی ہوئی ہوتی تھی, پہچان نہیں ہو سکتی تھی. کہا علی کا نام لو پتہ چل جائے گا منافق کون ہے اور مومن کون ہے. عرض خدمت ہے, حضور پر نور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا نعرہ جو حضرت مولا مرزاق کا نعرہ سرکار نے لگایا, بعد میں بتاتا ہوں کہاں لگایا. یہ بات ریاض النظرہ ایک محب الدین تبری کی جن کا سن وفات 694 ہے, اور شاہ ولی اللہ صاحب دہلوی کی جو آپ کے ازالت الخفاء عن خلافۃ الخلفاء, اور دوسری مرتبہ نعرہ مارا ہے جبریل امین نے. سبحان اللہ. یہ سمجھا پہلے داروغہ جنت ہے, اب جبریل امین ابھی کیوں آیا ہے؟ کہا دراصل ایک چیز کی آفیشیل حیثیت ہوتی ہے, جتنے آفیشیل کام ہے وہ جبریل کیا کرتا ہے, جبریل تو بھی اس نعرے میں شریک ہو تاکہ پتہ چلے کہ یہ سرکاری ادارہ ہے, یہ سرکار نے مروایا ہے. ازالت الخفاء عن خلافۃ الخلفاء جلد 4
معاصر حیدر کرار، اس جگہ نعرہ جبریل امین نے لگایا، پھر نعرہ کہاں لگا؟ کہا خیبر کے میدان میں لگا، سرکار کی موجودگی میں لگا. اور حضرت احسان ابن ثابت نے اس پر اشعار کہے ہیں، اور چوتھی مرتبہ سرکار نے خود نعرہ مارا. کس جگہ؟ احزاب میں. لکھا کس نے ہے؟ تفسیر روح البیان نے. کس آیت کے تحت؟ وہ ازواجہ امہاتہم. بات سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک شاعر بولے آخنے، شاہ جی تسا اوپریاں گلا کرنے اے اساں کدے سنیا ہی نہیں. میں آخیا تو نے بے جڑی ہے سیزادی ہے کہ نہیں؟ آخیا ماڑی بے جڑی ہے سیزادی نہیں. میں کہ یہی فرق ہے، یہ سیزادی نہ پتر ہے تو کی پتا ہوا. تفسیر روح البیان اہل سنت والجماعت کی نامی گرامی تفسیر ہے. اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ تفسیروں میں سب سے زیادہ جس پر اعتماد کرتے ہیں وہ تفسیر روح البیان ہے. علماء اہل سنت اس کو بڑا پہلا درجہ دیا ہوا ہے. اس کے اندر اس آیت کے تحت النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم وازواجہم امہاتہم، اس کے تحت لکھا ہے کہ جب غزوہ احزاب جوانوں پر ہے، دشمن مدینہ طیبہ میں گھس آیا ہے، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کے کہے کے مطابق خندقیں کھو دی گئی ہیں اور خندقوں پر سے پھلانگ پھلانگ کے آنے کی تدبیریں کی گئیں. ایک آدمی نے گھوڑا دوڑایا، دشمن نے وہاں سے جمپ کرایا، لیکن وہ خندق کو پار نہ کر سکا، گھوڑے سمیت خندق میں گر گیا. جناب حیدر کرار، یہ کیج کی کشتی پہلی مرتبہ حیدر کرار نے لڑی ہے، جمپ کر کے اتر گئے. کیج میں وہ اترتا ہے جس کو فل کانفیڈنس ہو، پورا اعتماد نہ ہو، وہ پنجرے میں جا کے کشتی نہیں کرتا. آپ اتر گئے خندق کے اندر اور جا کے اس کو کہتے وار کر. انہوں نے کہا پہلا تو وار کر. انہوں نے کہا جانتے ہو میں کون ہوں؟ انہوں نے کہا لگتے تو علی ہو. انہوں نے کہا پھر یہ کیوں کہا ہے کہ پہلا وار میں کروں؟ اگر میں پہلا وار کر گیا تو پھر وار کا چانس نہیں ہوگا، تیری مائیں بہنیں کہیں گی انہیں علی نے موقع ہی نہیں دیا، پہلا وار کر لے جو کرنا ہے. انہیں وار کیا، مولا مرزا نے اپنے بائیں ہاتھ میں ڈھال تھی اس میں اس کو روک لیا. ابھی دوسرے وار کی تیاری کر رہا ہے تو مولا مرزا کی تلوار اس کی گردن سے پار ہو گئی. اس کا کام تمام کر کے جم کر کے خندق سے باہر آ گئے. آگے دیکھا تو سرکار کھڑے ہیں، کہتے ہیں علی یہ دیکھتے ہو سامنے کون کھڑا ہے؟ آپ ہم بتائیں کون کھڑا ہے؟ کہا جی عمر ابن عبد بدھ ہے. کہا کیا کہہ رہا ہے؟ کہتے جسے جلدی جنت میں جانا وہ آج آگے. تنزن وہ کہہ رہا ہے. کہا جس کو تم کہتے ہو تم شہید ہو گئے جنت میں جاؤ گے، آؤ تمہیں جنت کے ٹکٹ میرے پاس ہے، میں جنت میں پہنچاتا ہوں. کہا اچھا، کہا پھر کیا حکم ہے؟ کہ اس کے مقابلے کے لیے جاؤ. مولا مرتضیٰ شیر خدا آگے نکل کے اس کے سامنے جا کے کھڑے ہوئے. انہوں نے کہا کر وار. وہ کہتا ہے بھتیجے میں تمہیں قتل نہیں کرنا چاہتا. سرکار مولا مرتضیٰ نے فرمایا تو نہیں مجھے قتل کرنا چاہتا بے ایمان، میں تو تجھے قتل کرنا چاہتا ہوں. اس نے وار کیا، مولا مرتضیٰ نے اس کو ڈھال پہ لیا اور کچھ نہ بگاڑ سکا. دوسرے وار کی تیاری کر رہا ہے، جناب مولا مرتضیٰ نے جمپ کر کے ایک تلوار کا وار کیا اور وہ سر پہ لوہے کی ٹوپی پہنی ہیلمٹ اس کو چیرا، کھوپڑی کے دو ٹکڑے کیے، گردن سے اتر دی گئی، باڈی کے دو ٹکڑے کیے، زین پہ لگی زین کے دو ٹکڑے کیے، گھوڑے کے پر لگی گھوڑے کے دو ٹکڑے کیے. سرکار فرمایا اللہ مبارزۃ علی مع عمر بن عبد الدین خیر من عمل امتی الى یوم القیامہ، میری پوری امت کے اعمال ایک ترازو پر رکھے جائیں اور علی کی ایک ضرب ایک ترازو پر رکھی جائے. یہ کس نے لکھا ہے؟ علامہ رازی نے. کس مقام پر؟ جو فرمایا لیلۃ القدر خیر من الف شهر، اس کے تحت لکھا. اگر آپ کے پاس ہے تو آج ہی نکال کے دیکھیں. سبحان اللہ ہے نا مزے کی بات. سبحان اللہ سبحان اللہ. یعنی اگر پوری طرح میں نے دیکھا نہ ہوا تو کبھی کانفیڈنس سے یہ بات نہ کہوں. مجھے پتا کہ شاہ صاحب نے تفسیریں وغیرہ رکھی ہوئی ہیں، تو آج ہی مطالعہ کریں، اگر نہ نکلے تو پھر میں ذمہ دار ہوں. ہاں جی، سرکار فرما کے علی کی ایک ضرب ایک ترازو پر رکھی جائے، قیامت تک میری امت جتنی نیکیاں کر رہی وہ ایک ترازو پر رکھی جائے. علی کی ایک ضرب اور جنے نی داد جنے دینے آئے. جنا کدے چھنڈ مارا ہے تو مائی کوئی نہیں آخنی، خاص مردہ نے پتھرا والی گل کی تھی ہے، وہ کہڑا کوئی بیڑیاں پکڑنی رہنی جس کی پتا کیا چھنڈ ماری نا.
ਬਾਹ ਪਕੜਨੇ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਦੱਸਦੇ ਸੀ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਮਾਈਆਂ ਆਪੇ ਫਿਰਨੀਆਂ ਨਾ, ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਦੋ ਮੀਡੀਆਂ ਪੱਟਣੀਆਂ ਨਾਲ ਖਾਸ ਜਣੇ ਦੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ। ਔਰਤ ਕੀ ਦਾਤ ਔਰਤ ਦੇ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਉਸਦਾ ਤਾਂ ਇੱਕ ਪਹਿਲਵਾਨ ਪੱਥਰ ਉਠਾਉਣੇ ਵਾਲਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਜਿਹਨੇ ਦੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਵਾਲੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ, ਜੇ ਭੈਣ ਨੇ ਮੀਡੀਆ ਪੱਟੀ ਕੀਤੀਆਂ ਨਹੀਂ। ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਬਾਤ? ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਦਾਤ ਦੀ, ਸਭਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਹਾਦੁਰ ਨਬੀ ਹੋਤੇ ਹੈ। ਜਨਾਬ ਹੈਦਰ ਕਰਾਰ ਕਾ ਏਕ ਆਧ ਅਖਾੜਾ ਨਹੀਂ, ਇਸ ਵਿੱਚ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਨਾਰਾ ਮਾਰਾ, ਲਾ ਫਤਾ ਇਲਾ ਅਲੀ ਲਾ ਸੈਫਾ ਇਲਾ ਜ਼ੁਲਫਕਾਰ। ਇਹ ਕਿਸ ਕੇ ਤਿਆਰ ਕੀਏ ਹੋਏ ਲੋਕ ਹੈ? ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਕੇ। ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਤੋ ਦੁਨੀਆ ਗੁਜ਼ਰੀ ਹੈ। ਕਾ ਜਿਸ ਕੇ ਤਿਆਰ ਕੀਏ ਹੋਏ ਕਾਇਨਾਤ ਮੇ ਬੇਮਿਸਲੇ ਹੈ, ਵੋ ਖੁਦ ਕਿਤਨਾ ਬੇਮਿਸਲ ਹੋਗਾ। ਜਿਸ ਨੇ ਐਸੇ ਬੇਮਿਸਲ ਭੇਜੇ ਵੋ ਖੁਦ ਕੈਸਾ ਬੇਮਿਸਲ ਹੋਗਾ। ਯੇ ਬੁਰਹਾਨ ਕੇ ਮਾਨਾ ਹੈ। ਬੁਰਹਾਨ ਕੇ ਮਾਨਾ ਏਕ ਐਸੀ ਦਲੀਲ ਜੋ ਮਨਾਤਕਾ ਕੀ ਬੋਲੀ ਸੇ ਹਟਕੇ ਹੈ, ਜਿਸ ਕੇ ਲੀਏ ਮੁਕੱਦਮਾਤ ਕੋ ਤਰਤੀਬ ਨਾ ਦੇਣਾ ਪੜੇ। ਯਾਨੀ ਮੇਰਾ ਮਹਬੂਬ ਵੋ ਹੈ ਅਨਪੜ੍ਹ ਕੋ ਵੀ ਸਮਝ ਆਤੀ ਹੈ, ਪੜ੍ਹੇ ਹੋਏ ਕੋ ਵੀ ਸਮਝ ਆਤੀ ਹੈ। ਜੋ ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਵਿਲਾਦਤ ਕੇ ਵਕਤ ਕੇ ਹਾਲਾਤ ਹੈ, ਖਿਲਾਫ ਆਦਤ, ਉਨਕੋ ਮੁਆਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਕਹਤੇ, ਉਨਕੋ ਇਰਹਾਸ ਕਹਤੇ ਹੈ। ਇਰਹਾਸ ਕਾ ਕਿਆ ਮਾਨਾ ਹੈ? ਅਲਿਫ ਰਾ ਦੋ ਆਂਖੋ ਵਾਲੀ ਹਾ, ਅਲਿਫ ਔਰ ਸਵਾਦ, ਇਸ ਇਰਹਾਸ ਕਾ ਕਿਆ ਮਾਨਾ? ਇਸਕੇ ਮਾਨੇ ਬੁਨਿਆਦ। ਕਿਆ ਮਤਲਬ? ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਵਿਲਾਦਤ ਕੇ ਵਕਤ ਕੇ ਵਾਕਿਆਤ, ਰਾਤੋਂ ਰਾਤ ਬਹਾਰ ਕਾ ਆ ਜਾਣਾ, ਸੁਬਾਹ ਕੇ ਵਕਤ ਫੂਲੋਂ ਕਾ ਖਿਲਖਿਲਾ ਜਾਣਾ, ਔਰ ਕਾਬੇ ਕੇ ਅੰਦਰ ਬੁਤੋਂ ਕਾ ਗਿਰ ਜਾਣਾ, ਜਾਨਵਰੋਂ ਕਾ ਸੁਬਾਹ ਕੇ ਵਕਤ ਜਾਨਵਰੋਂ ਕੋ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦੇਣਾ, ਯੇ ਇਰਹਾਸਾਤ ਹੈ, ਬੁਨਿਆਦ ਹੈ। ਯਾਨੀ ਆਇੰਦਾ ਨਬੂਤ ਮੇਂ ਜੋ ਚੀਜ਼ੇ ਕਾਮ ਆਨੇ ਵਾਲੀ ਹੈ ਉਨਕੀ ਬੁਨਿਆਦ ਹੈ। ਆਲੇ ਇਲਮ ਨੇ ਕਹਾ ਨਬੀ ਕੀ ਨਬੂਤ ਪਰ ਮੁਆਜ਼ੇ ਕੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਲਾਲਤ ਹੋਤੀ ਹੈ ਯਾ ਇਰਹਾਸ ਕੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਲਾਲਤ ਹੋਤੀ ਹੈ। ਨਬੀ ਨਬੀ ਹੋ ਕਰ ਮੁਆਜ਼ਾ ਦਿਖਾਏ ਉਸਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝ ਮੇਂ ਆਤਾ ਹੈ, ਯਾ ਜਦ ਮਾਂ ਬੱਚਾ ਮਾਂ ਕੀ ਗੋਦ ਮੇਂ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਉਸ ਵਕਤ ਕੋਈ ਜੰਤਰ ਮੰਤਰ ਵੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਫਰੇਬ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਢੰਗ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਉਸ ਵਕਤ ਅਗਰ ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਜ਼ਰ ਆਤੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇਹ ਬਾਤ ਬਿਲਕੁਲ ਸਮਝ ਆਤੀ ਹੈ, ਅਗਰ ਸੱਚਾ ਨਾ ਹੋਤਾ ਤਾਂ ਇਹ ਇਤਨੇ ਕਾਮ ਕੈਸੇ ਹੋਤੇ ਹੈ। ਬੜਾ ਹੋ ਕੇ ਕੋਈ ਜਾਦੂ ਸਿੱਖੇ, ਜੰਤਰ ਮੰਤਰ ਕਰੇ, ਕੋਈ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ, ਕੋਈ ਕਈ ਗੁਰ ਇਸਤੇਮਾਲ ਉਸ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਮਾਂ ਕੀ ਗੋਦ ਮੇਂ ਆਏ ਤੋ ਬੁੱਧ ਧੜਾਮ ਧੜਾਮ ਸੇ ਗਿਰੇ, ਕੁੱਲ ਰੂਏ ਜ਼ਮੀਨ ਪਰ ਬੁੱਧ ਗਿਰੇ ਹੈ। ਸ਼ੌਕਾਨੀ ਜੋ ਵਾਬੀਓ ਕਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਤਫਸੀਰ ਫਤਲ ਕਦੀਰ ਕੇ ਅੰਦਰ ਲਿਖਾ ਹੈ, ਜੋ ਮਦੀਨਾ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਮੇਂ ਪੜ੍ਹਾਈ ਜਾਤੀ ਵਾਬੀ ਉਸਕੋ ਪੜ੍ਹਾਤੇ ਹੈ, ਵਾਬੀਓ ਕੇ ਦਰਸੀਆਤ ਕੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ, ਹੈ ਵੋ ਸ਼ੀਆ ਮਜ਼ਹਬ ਕੀ, ਜ਼ੈਦੀ ਮਜ਼ਹਬ ਕੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜ਼ੈਦੀ ਮਜ਼ਹਬ ਕੀ ਤਫਸੀਰ ਕਾ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਬਦਲੇ ਬਗੈਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਕੋਰਸ ਮੇਂ ਉਸਕੋ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕੀਆ ਹੈ। ਇਸਕਾ ਮਤਲਬ ਸਾਰੇ ਬਦ ਮਜ਼ਹਬੋਂ ਕਾ ਮਜ਼ਹਬ ਏਕ ਹੈ। ਸਾਰੇ ਬਦ ਮਜ਼ਹਬੋਂ ਕਾ ਮਜ਼ਹਬ ਏਕ ਹੈ, ਵਹੀ ਤਫਸੀਰ ਜ਼ੈਦੀਓਂ ਕੀ, ਵਹੀ ਤਫਸੀਰ ਬਾਬੀਓਂ ਕੀ। ਉਸਕੇ ਅੰਦਰ ਲਿਖਾ ਹੋ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਕਿ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਤੋਂ ਕਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਕੀ ਵਿਲਾਦਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਵੀ ਕੁੱਲ ਰੂਏ ਜ਼ਮੀਨ ਕੇ ਬੁੱਤ ਗਿਰੇ, ਲੇਕਿਨ ਕੁੱਲ ਰੂਏ ਜ਼ਮੀਨ ਕੇ ਬੁੱਤੋਂ ਕੀ ਗਿਰਨੇ ਕੀ ਕੀਮਤ ਔਰ ਹੈ, ਕਾਬੇ ਕੇ ਬੁੱਤੋਂ ਕੀ ਗਿਰਨੇ ਕੀ ਕੀਮਤ ਔਰ ਹੈ। ਕਿਉਂ? ਕਾ ਵੋ ਬੁੱਤ ਐਸੇ ਮੁੰਤਸ਼ਰ ਹਾਲਤ ਮੇਂ ਗਿਰ ਗਏ ਥੇ, ਲੇਕਿਨ ਕਾਬੇ ਕੇ ਅੰਦਰ ਜੋ ਬੁੱਤ ਗਿਰੇ ਥੇ ਉਨ ਸਭ ਕਾ ਰੁਖ ਸਰਕਾਰ ਕੇ ਮੌਲਿਦ ਬਾਗ ਕੀ ਤਰਫ ਥਾ। ਜਦੋਂ ਸਰਕਾਰ ਕਾ ਮੀਲਾਦ ਹੁਆ ਹੈ, ਕਹਿੰਦਾ ਅਬੂ ਜੇਲ ਮੇਂ ਬਹੁਤ ਅਛੇ ਥਾ ਤੋ ਵੋ ਬੇਈਮਾਨ, ਲੇਕਿਨ ਸਿਆਸੀ ਤੌਰ ਪਰ ਬੜਾ ਬੇਦਾਰ ਮਗਜ਼ ਆਦਮੀ ਥਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਰੇ ਜੋ ਏਕ ਹੀ ਤਰਫ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਗਿਰੇ ਹੈ, ਉਸ ਵਕਤ ਮੈਨੇ ਸਮਝਾ ਕਿਸੀ ਨੇ ਇਨਕੋ ਗਿਰਾਇਆ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਖੁਦ ਜਾਨ ਬੂਝ ਕੇ ਏਕ ਤਰਫ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਗਿਰੇ ਹੈ, ਔਰ ਮੂੰਹ ਵੀ ਉਤਰਾ ਜਿਹਦਾ ਸਰਕਾਰ ਕਾ ਮੌਲਿਦ ਪਾਕ ਹੈ। ਇਨ ਬਾਤੋਂ ਨੇ ਹਕੀਕਤ ਵਾਜ਼ੇ ਕਰ ਦੀ ਨਾ ਕਿ ਇਹ ਇਰਹਾਸ ਹੈ, ਬੁਨਿਆਦ ਹੈ, ਆਇੰਦਾ ਨਬੂਤ ਕੇ ਦੌਰ ਮੇਂ ਜੋ ਕੁਛ ਹੋਣੇ ਵਾਲਾ ਹੈ ਉਹ ਸਭ ਕੁਛ ਆਪਕੇ ਮੀਲਾਦ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਉਸਕੇ ਹਕੀਕ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੋਣ ਲੱਗੀ। ਕਿਆ ਕਿਆ ਤਬਦੀਲ ਆਉਣੇ ਲੱਗੇ, ਬੁੱਤੋਂ ਕੇ ਗਿਰਨੇ ਕਾ ਕਿਆ ਮਤਲਬ ਥਾ, ਬੁੱਤੋ ਹੁਸ਼ਿਆਰ ਹੋ ਜਾਓ, ਅਬ ਖੁਦਾ ਕੇ ਸੱਚੇ ਦੀਨ ਕਾ ਨਿਗਰਾਨ ਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਅਬ ਤੁਮੇ ਕਾਬਾ ਛੋੜਨਾ ਪੜੇਗਾ। ਉਧਰ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਈਰਾਨ ਕੇ ਮੁਹੱਲਾਤ ਮੇਂ ਜ਼ਲਜ਼ਲਾ ਕਿਉਂ ਆਇਆ, ਕਾ ਉਸਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ ਸੀ
اس سے پیشتر تم انسانیت پر ظلم کرتے چلے آ رہے ہو، اب ظالموں کے ہاتھ پکڑنے والا آ گیا ہے، ہوشیار باش، ہم آ گئے سبحان اللہ. ادھر جو رومنوں کا جو دار الخلافہ تھا شہر بسرا، یہ بعد میں خلاف ان کے دار الخلافہ تبدیل ہوئے، ان میں جو تبدیلی آئی تھی کیا مطلب تھا کہ تم نے دنیا میں مناپلی بنائی ہوئی تھی اپنے علم کی، اب نہ تمہارے علم کی مناپلی رہے گی نہ ایرانیوں کا ڈنڈا کنڈا رہے گا، ان سب کو صاف کر دوں گا اور میرے غلام آئیں گے اور آ کر کے تمہیں لتاڑ کے چھوڑ دیں گے. سرکار کی غلامی کرنے والوں کے گھوڑوں کے قدموں کے نیچے شاہان ایران کے تاج رولے کہ نہ رولے، ان کے وہ لال و جواہرات سرکار کے غلاموں کے حصے میں آئے کہ نہ آئے. یہ معنی ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ارحاسات کے، یہ بنیاد بن رہی ہے جو کچھ نبی نے اپنی جوانی کے زمانے میں کرنا ہے. سبحان اللہ. جوان ہو کے پڑھ لکھ کے اسکول کالج میں جا کے تعلیم تربیت حاصل کر کے جادو سیکھ کے، سو جھوٹے لوگوں نے دعوے کیے ہیں، لیکن بچپنے کے زمانے میں جب ماں کی گود میں ہو کیا دعویٰ کرے گا. نبیوں کے واقعات اسی لیے بیان کیے ہیں رب نے ان کے بچپنے کے، کہ بڑے ہو کر تو ہر ایک آدمی کوئی نہ کوئی گر دکھا سکتا ہے، لیکن جب ماں کی گود میں پڑا ہوا اس حد کیا گر دکھانے کا چانس ہے. جب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو مائی صاحبہ لے کر کے آئیں، کہتے میلاد بیان نہیں کرنا چاہیے. اور کیوں نہیں بیان کرنا چاہیے؟ باقی نبیوں کا قرآن نے بیان کیا ہے، جس چیز کو قرآن نے بیان کیا اس کو بیان کرنا کیسے منع کر سکتے ہو؟ سبحان اللہ. جب قوم کے پاس اپنا صاحبزادہ لے کر کے آئیں تو نے کہا آلو یا مریم لقد جئت شیئا فریا. سبحان اللہ. اے مریم یہ کیا ظلم ڈھایا ہے، شادی تو تیری ہوئی نہیں، بچہ لے کر کے آ گئی ہو. فاشارت الی، انہوں نے ان کی طرف اشارہ کیا. کس اعتماد کی بنیاد پر کیا؟ کسے پٹھواریا کسے کو پوچھا دس و چواں یاروں نے نہ کہے، اسے کہا یار یاروں کی جانے تو اپنا کام کر. جناب مریم راز جانتی ہیں اپنے بیٹے کا، انہیں خود جواب نہیں دیا. فاشارت الی، ان کی طرف اشارہ کیا، انہوں نے کہا آلو کیف نکلم من کان فی المہدی صبیا. اس سے ہم باتیں کس طرح کریں جو گہوارے میں پڑا ہوا ہے؟ یہ کہہ کے ہٹتے گئے. عیسیٰ علیہ السلام بول اٹھے قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا. میں اللہ کا بندہ ہوں اور مجھے اللہ نے کتاب دی ہے، مجھے نبی بنا کے بھیجا ہے. اب یہ بات نبی کے میلاد والے دن کیوں کہی گئی؟ کہ اس میں بناوٹ کا شبہ باقی نہ رہے. سرکار کے میلاد کے واقعات بیان کرنے سے یہ مقصد ہے کہ دوستوں اور دشمنوں سب پر یہ حقیقت کھل جائے کہ میرے مصطفیٰ اپنی نبوت میں سچے اور سچے ہیں، اس لیے کہ ان کے وہ بچپن کے واقعات جو ہیں یہ بڑے ہو کر بھی بناوٹ کے طور پر بیان نہیں کیا جا سکتے. حضرت سیدہ سعدیہ علیمہ فرماتی ہیں، کہتے ہیں میں سرکار کو دودھ پلانے کے زمانے میں لے کے گئی وارثوں سے ملا کے لاؤں، میں نے آپ کو کعبے کے سیر میں بٹھایا اور خود طواف کرنے لگی، جب واپس آئی دیکھا سرکار نہیں ہے، سخت پریشان ہوئی. اچھا سخت پریشان ہوئی ہے، آگے پیچھے تلاش کیا نہ مل سکے. جب آپ کے جد کریم سے میں نے کمپلینٹ کی، اس نے بچے کو میں نے بٹھایا، میں نے طواف کیا، بچہ غائب ہے. وہ بھی بہت پریشان ہوئے، تلاش کرنے کے لیے نکلے. جب آئے ابو جہل کو نمبرداری کا بڑا ٹھاڑ تھا نا، یہ جو جھوٹے موٹے لیڈر ہوتے ہیں یہ نمبر بنانے کے چانس میں ہوتے ہیں، کسی طرح یہ بات نکلے کہ میں نے یہ سارا کام کیا. کہتا اونٹنی پر بیٹھ کے تلاش کرتا کرتا جا نکلا وادی میں، وادی تہامہ میں، جس کی پٹواری والے لس، اے دو اونچیاں زمینوں نے درمیان نیچی زمین اس کی لس آخنے نا، یہ اپر نکلا ہوا ہے تو اس کی پنڈ آخنے،
اسی طرح یہ جو نجد ہے نا یہ پنڈ کو کہتے ہیں, پنڈ ہے زمیاں ہمیشہ پیڑیاں ہونی ہیں, پانی جی نہیں کھلنا. گئے ساتھی جی ڈرائیور بھی آنے تھے تو جٹا دیا گلا کری بڑا مزہ کرنی, میں کہ کئی پوچھتا تھی جٹا نے پیر جہاں نجد اونچی زمین کو کہتے, تاما نیچی زمین کو کہتے. وہاں دیا تاما مجا نکلا, آگے دیکھا سرکار دوال والے صاحب کو, کہتے رائے تو محمد نے یل اب بھی اور آکل اشجار, میں نے دیکھا کہ سرکار درختوں کے پتوں سے کھیلے. شام کا وقت ہے, اے رسم عاشقی میں الگ سب سے بیٹھنا, اے رسم عاشقی میں الگ سب سے بیٹھنا. حضرت سعدی علیمہ لے کر کے آئیں, انہوں نے بٹھایا, طواف کرنے لگی, سرکار نے تنہائی کی تلاش میں کعبہ شریف کا کمپاؤنڈ چھوڑ دیا. ابو جہل تلاش کرتا کرتا ادھر آ نکلا, سرکار کو دیکھا, انہوں نے کہا میں نے تو شکار حاصل کر لیا, جو نمبر بنانا چاہتا تھا وہ سب زیادہ تو مل گیا. اونٹی کو بٹھا کے سرکار کو پیچھے بٹھاتا ہے, اونٹی کو اللہ تعالیٰ نے قوت گویائی عطا فرمائی, جب تلک آگے نہ بیٹھے گے نبی میں قیامت تک نہ اٹھوں گی کبھی. امام راضی کہتے ہیں کہ اونٹی نے بول کے کہا, وہ امام کیف یقتدی بمقتدی ہے, یہ تو ساری کائنات کا امام ہے, اس کو پیچھے کیوں بٹھاتے ہو, اس کو آگے بٹھاؤ. کہتا ہے اونٹنی پر سرکار کو آگے بٹھایا, اونٹنی خوشی خوشی اٹھ کھڑی ہوئی. اس پر شاہ صاحب غور فرمائیں, اس حدیث کا راوی کون ہے؟ ابو جہل ہے کہ نہیں؟ محدثین نے اس کو نقل کیوں کیا؟ صحت حدیث کے بارے میں تدریب الراوی شرح تقریب النواوی, اے جڑے ڈنگے نا اے اوکھے, کسی بات کا قاعدہ قانون موقع پر یاد ہونا یہ مشکل کام. حدیث صحیح کی تعریف کی امام جلال سیوتی نے, اس کتاب کا نام ہے تدریب الراوی شرح تقریب النواوی, اس علم کا نام ہے علم المصطلح, جو حدیث کی روایت پر سلسلہ اسناد پر رجال حدیث پر گفتگو کرتی ہے, اس کے الفاظ کی نوعیت سے کوئی فیصلہ کر دیا یہ قابل قبول ہے کہ نہیں. اس کے اندر بحث ہے حدیث صحیح کسے کہتے ہیں, مت اصل سند ہو بل عدول الضابطین من غیر شذوذ ولا الا. حدیث صحیح وہ ہوتی ہے جس کے سارے راوی عادل ہوں, کیا مطلب؟ ان کا عقیدہ صحیح ہو, ان کا عمل صحیح ہو, ضابطین حافظہ صحیح ہو, عمل صحیح ہو, عقیدہ صحیح ہو, حافظہ صحیح ہو, بغیر شذوذ. شذوذ کس بات کا نام ہے؟ کوئی راوی ہے سکہ ہے مضبوط ہے مگر اپنے سے زیادہ زور والے کے خلاف بات کر جاتا ہے, حدیث اس کی کمزور پڑ جائے اس کا کہیں گے شاذ ہے, حدیث شاذ قابل احتجاج نہیں ہے. جیسا بعض جگہ حضرت عبداللہ بن ٹکر کھا جاتے ہیں حضرت عبداللہ بن مسعود کے ساتھ, تو عبداللہ بن مسعود سب سے سینئر قسم کا راوی ہے, ان کے ساتھ ٹکر کھانے سے حضرت عبداللہ بن عمر کی جو حدیث ہے وہ جو قابل عمل نہیں ٹھہرے گی کیونکہ وہ شاذ بن جائے گی. اب اس کے لیے پہلی بات تو یہ عقیدہ صحیح ہو. ابو جہل کا عقیدہ صحیح ہے؟ اس کی حدیث کو پھر کیوں محدثین نے درج کیا؟ پاتے پل رہے پڑ رہی ہے اور خلا ٹوڑا نیچ رکھا دو ہے, ٹوڑا بھی نہ کھا دا تو بدا پہنا جا پہ گی. دو جنے ہل پہ بانے سے پچھلا جنا اگلے کی آڑا پاڑے کرنا ہے پیا, اچھا بولے تھا کہا ماسی کو پوچھو ٹوڑا جڑا کھلایا سو, ہوں ٹوڑے رجی دن کھا دے تو پاڑے تو کرنے ہوئے. بات سننے پر توجہ ہو سکتا, مکمل طور پر آدمی نہیں مبذول کر سکتا جس وقت اس کا پیٹ بھوکا ہو. عرض کر رہا تھا کہ ابو جہل نے حدیث روایت کی ہے, محدثین نے نقل کیا کہ نہیں کی؟ امام راضی نے پہنچے تک آئے دالن فہدہ,
اس کے تحت یہ روایت نقل کی ہے کہ ابو جہل نے یہ روایت نقل کی ہے. ارے ابو جہل کی روایت ہے تم نے درج کیوں کر لی؟ تم تو کہتے ہو جب تک ادی راوی کا عقیدہ صحیح نہ ہو، افزا صحیح نہ ہو، مذہب صحیح نہ ہو، عمل صحیح نہ ہو، اس کی روایت کو مت درج کرو. یہ تو کافر بے ایمان ہے، ہر برائی کرتا ہے، یہ ہر برا عقیدہ اس کے اندر موجود ہے. امام رازی جواب دیتے ہیں، بات بتا کس کے دھڑے کی ہے؟ بات تو سرکار کے دھڑے کی ہے. قانون کوئی وکیل تمہیں بیٹھا ہوگا کہ نہیں؟ یہ بڑی مشکل ٹھہری نا. اس کو قانون کی زبان میں کہتے ہیں ایکسکلپیٹری ایویڈنس، ایکسکلپیٹ کرتی ہے یہ، ایکسکلپیٹری ایویڈنس. مخالف دھڑے کی شہادت آپ کی حمایت کر جائے، کیس کا بھٹا بیٹھ جاتا ہے. یعنی کافر ہے، کافروں کا گواہ ہے، حضور کے حق میں گزر گیا ہے، اب کوئی کافر قیامت تک اس شہادت کو ٹھکرا نہیں سکتا. سبحان اللہ. ایک بابا ہونا صاحب بگ لڑا نا چوٹیاں شہادت نا امام صاحب، اس نے ہر قسم کی قیمت 5 روپیے سی، تو اس کی کسا چوٹی شہادت سے پنڈی پیش کر لگے. مخالف تڑے آخر بابا نادرا وہ کوئی خدا نہ خوف کری، جس رتی نہ کچھ دھیان کری، جب اندر پیش ہونے لگا نا تو یہاں داڑی کا تمہارا سکو رتھیے خبردار خبر آئے تھا تو یہ جی 100 اکھاڑے اگے کڈے. اب شہادت ہو مخالف دھڑے کی، حمایت کر جائے. اس بابے کو اندر جا کے بھی دوسرے بندے 10 پاؤنڈ دیتے تھے تو 5 والے کو چھوڑ کے 10 والے کی یاد دے دیتا تھا. تو پیش انہوں نے کیا ہوتا تھا، برس ادھر جاتا تھا، اس وقت کلپریٹ ایویڈنس کی وجہ کیس کا پٹھا بیٹھ جاتا تھا. اس لیے اس کے ساتھ بندے 2 رہتے تھے، دائیں اور بائیں. تو یہ ابو جہل نے جو شہادت دیا یہ کلپریٹ ایویڈنس ہے، اور ہے سرکار کے بچپنے کا زمانہ ہے. ان واقعات کو کہیں گے اراسات. اراسات کے معنی بنیادیں، سرکار کی نبوت کی وہ بنیاد ہیں. بڑے ہو کر 100 طرح کی فریب کر سکتا ہے، لیکن بچپنے کے زمانے میں فریب کا چانس کوئی نہیں ہے. اس لیے ان کے اندر جو سچائی اور صفائی ہے اس کی حیثیت، وہ لغوی معنی میں برہان کے جو معنی، میں نے لغوی معنی میں برہان کا بحث کی ہے، کبھی دوسرا کوئی موقع آیا تو منطق کے لحاظ سے جو برہان کی قیمت ہے. برہان کی 2 قسمیں، برہان علمی، برہان عینی، یہ کسی دوسرے موقع پر اس پر گفتگو کریں گے. ایک معنی اس کے معجزے کے ہیں. معجزے کو آپ ایسا کریں پاؤں کی مٹی سے لے کر سر کی چوٹی تک چلے جائیں، معجزہ ہی معجزہ. کب باقی نبیوں کو معجزے دیے ہیں، اس کو معجزہ بنا کے بھیجا ہے. مدنی زندگی کی بات ہے. امام بحقی نے سنن کبری کے اندر یہ حدیث روایت کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ایک یہودیہ تھی، وہ سرکار کے ہاتھ پر مسلمان ہوئی تھی، لیکن باپ اس کا سخت دشمن تھا. اس کو جب پتا چلا کہ میری بیٹی مسلمان ہو گئی ہے، اسے بیٹی کو قید خانے میں ڈال دیا، بہت ظلم کرتا رہا. باپ کی آنکھیں چلی گئیں. بیٹی کہتی ہے ابا جان، اگر مجھے آپ اجازت دیں تو مجھے ایک ایسے طبیب کا علم ہوا ہے جس سے دوائی لا کے ڈالے، اسی وقت آنکھیں ہو جائیں گی. سبحان اللہ، سبحان اللہ. انہوں نے کہا پھر اندھے کو کیا چاہیے دو آنکھیں؟ لے آؤ جلدی کر کے، دیر نہ کرو. اگر یہ تمہیں پتہ ملا تو پہلے کیوں نہیں بتلایا؟ انہوں نے کہا میری غلطی ہے، میں لے کے آتی ہوں. سرکار گلی میں جا رہے ہیں، سرکار کو جھوم جھام کے چلتے ہوئے دیکھا، کہا تیرا قد تو نادر دار ہے، کوئی مثل ہو تو مثال دے، نہیں گل کے پودوں میں ڈالیاں کہ چمن میں سروے چمان. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ایسا حسین تو کبھی دیکھنے میں آیا نہیں. سرکار کے پاؤں جہاں پڑے، پاؤں والی مٹی اٹھا لی، مٹی اٹھا کے دوپٹے کے کونے پہ باندھ لی، لا کے باپ کو رگڑ کے کہا یہ سرما ہے آنکھ میں لگا لے. ایک آنکھ میں لگائی تو وہ آنکھ روشن، دوسری آنکھ میں مٹی ڈالی تو وہ آنکھ روشن، دونوں آنکھیں روشن ہو گئی. انہوں نے پوچھا اتنی زود اثر دوائی کہاں سے لائی ہو؟ انہوں نے کہا جس کو گالیاں دیتے ہیں اس کے قدموں کی دھول ہے یہ. اس نے کہا میں اس طرح بے غیرت انسان نہیں ہوں،
میں ان آنکھوں کا کبھی قبول نہیں کروں گا جو اس کے قدموں کی برکت سے ملی ہیں. لیکن اس نے دونوں آنکھیں نکال دی, آنکھیں نکال دی پھر ہو گئی, پھر نکالی پھر ہو گئی, پھر نکالی پھر ہو گئی. ہاتھ میں غیبی نے آواز دی, اور بدبخت یہودی توبہ کر کے مسلمان ہو جا, جو چیز ہم اپنے محبوب کے نام پر دے دیا کرتے ہیں واپس نہیں لیا کرتے. ایک مرتبہ سرکار وضو فرمانے, عیسائیوں میں جھگڑا پڑ گیا, ان کا ہمارا نبی تو وہ تھا جو قبروں سے مردوں کو واپس لے آتا تھا, یہ ہمارا ایک آدمی بیمار ہو رہا ہے مرنے والا ہے, اس نبی سے چل کے کہتے جو آپ نبوت کا دعویٰ کرتا ہے, اس مرتے کو تو باز کر لے. آگے سرکار وضو فرما رہے, جب گئے سرکار نے فرمایا جس مقصد کے لیے آئے ہو میں جا نہیں سکتا ہوں, یہ میرے پاؤں کا جو وضو والا پانی اسالا ہے یہ لے جاؤ, ابھی مریض کو پلاؤ, میرے مولا کا منظور اسی وقت اٹھے گا. جا کر مریض کو پلایا, مریض اٹھ بیٹھا, پوچھا طبیعت کا کیا حال ہے, انہوں نے کہا جس کے تلووں کا دھون ہے آب حیات, جس کے تلووں کا دھون ہے آب حیات, ہے وہ جانے مسیح ہمارا نبی. اصولی طور پر تو یہ سمجھنا چاہیے کہ تقریر اب شروع ہوئی ہے, پوجنی چلی آ گیا, پھر یار زندہ صحبت باقی. آج اس پر ختم کرتے ہیں, کوئی ڈیڑھ گھنٹے کے ہیر پھیر میں گزارشات پیش کر چکا ہوں, تو آج برہان کے ایک پہلو پر گفتگو لغوی اعتبار سے شروع کی ہے, مگر منطقی اعتبار سے برہان کے اور معنی ہوتے ہیں. مقدمات کو ترتیب دیں, نتیجہ نکالیں, اس کا نام ہوتا ہے برہان. آج منطقی بحث نہیں کی, لغوی بحث کی ہے. تو اتنی بات غالباً آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ میلاد والے واقعات جو ہیں ان کا معجزات کے اندر بہت بڑا دخل ہے. بڑے ہو کر معجزات کی 100 باتیں کی جا سکتی ہیں, لیکن بچپن ماں کی گود میں ان ارحاسات میں بناوٹ کا کوئی رنگ نہیں مل سکتا, اس لیے ان کو بڑی اہمیت حاصل ہے. آج کا بیان اختتام پذیر ہوتا ہے.